ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا تكون لنا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق، وأنت خير الفاتحين. ربنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له و اشحد انمدن ابد و رسول صلی اللّہ علیہ وسلم تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کے خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر اور ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ربشری وسی امری من لسانی ملسانی قولی اس پارے میں جو ہے پارے کے بگننگ میں کچھ سوالات ہے جس کا مقصد انسان کے شعور کو بیدار کرنا ہے ہر انسان اپنی اصل کے اعتبار سے اپنی طبیعت کے اعتبار سے اللہ کو ایک مانتا ہے اور پہچانتا بھی ہے لیکن وقت اور معاشرے کے اثر میں آنے کی وجہ سے بعض دفعہ لوگ ان باتوں کو پیچھے ڈال دیتے ہیں تو جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے وہ جو ہے سو ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ کی پہچان اور اس کی معرفت ہے اللہ تعالیٰ کی پہچان بتائی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا پھر آسمان سے پانی برسایا پھر تمہارے لیے باغات ہے درخت اگائے جس سے تم فائدہ اٹھاتے ہو پھر تمہارے لیے زمین کو جائے خرار ٹھہرانے کی جگہ بنایا پھر گول گھومنے کے باوجود تم ٹکے ہوئے ہو زمین سے نہریں نکلتی ہے یعنی یہاں پر سائنٹیفک آیت ہے اور جو دو سمندر ہے جس کے بیچ ایک پردہ ہے یعنی میٹھا اور پانی ہے اور کھارے پانی کا یہ ہم ساری چیزیں لیے تھے پھر لاچار کی پکار سننے والا اس کی جواب جو ہے سو دینے والا تکلیف کو دور کرنے والا وارث بنانے والا کون ہے صرف اللہ تعالیٰ ہے اللہ ہی ہے یہ ساری چیزیں ان آیتوں میں بتایا گیا ہے پھر سمندر ہو یا خشکی اللہ ہی تمہیں اندھیروں میں راستہ دکھاتا ہے پھر بارش سے پہلے تھنڈی ہوا کو رحمت بنا کر بھیجتا ہے پھر تمہیں جو ہے پیدا کرتا ہے اور رزق دیتا ہے کیا کوئی دوسرا الہ ہے جو یہ کر سکتا ہے پھر بھی تم شریک ٹھہراتے ہو تم علم نہیں رکھتے تم نصیحت نہیں پکڑتے اللہ تعالیٰ بلند ہے اسے جو تم شریک ٹھہراتے ہو اور اگر کچھ تم جو ہے سچے ہو تو کوئی دلیل لے کر آؤ پھر آسمان اور زمین کا غائب کا علم صرف اللہ کو ہے کسی کو پتہ نہیں ہے دوبارہ کب اٹھیں گے اور دنیا کا سارا علم جمع ہو جائے آخرت میں کچھ کام نہیں آئے گا جب تک کہ ایمان نہ لائے تو یہ ساری چیزیں عنایتوں میں ہیں چلیے ہم شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کون ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو اور نازل کیا تمہارے لیے آسمان سے پانی پھر اگائے ہم نے اس کے ساتھ باغات رونق والے نہ تھا تمہارے لیے تم اگا سکو ان کے درخت کیا کوئی الہ ہے اللہ کے ساتھ بلکہ وہ ایک قوم ہے جو برابر قرار دے رہی ہے یہ کون پیدا کر سکتا ہے اللہ کے سوا کون ہے یہ سب کرنے والا تو جو آسمان اور زمین کو پیدا کیا کیا اور پیدا کر سکتا تھا چھوٹا سا یہاں پر ہم ریویژن لیں گے یہ بات بار بار آئی ہے یہ سماوات کی بات پھر آتی ہے اور ہم نے جو سو غور کیا ہے کہ سات سسٹمز ہے ایسٹرون میں بھی سیون ہیمنلی سسٹمز ہے پھر جیسا سیٹلائٹ کا ایک سسٹم ہے چاند پھر پلانیٹ کا ایک سسٹم ہے پھر زمین جوپیٹر وغیرہ یہ اور اسٹارس کا سسٹم جیسا سن ایک سٹار ہے پھر یہ گیلیکسی میں ہے پھر لوکل گروپس آف گیلیکسیز ہے پھر سپرا گروپ آف گیلیکسیز ہے پھر ایکسپینڈنگ یونیورس ہے پھر سبا سواد کی بات کی کئی جگہ آئی ہے پھر تو کوئی اور الہ ہو سکتا ہے یعنی یہ ساری چیزیں ہم پہلے لے چکے یہ سننے کے بعد نالج میں تو امپرومنٹ ہو رہا لیکن غور کرنا ہے کیا اللہ کے کی سوا کوئی کر سکتا ہے یہ جو ہمارا ذہن میٹیریلیزم پہ جو چلا جا رہا ہے جو اس کو یہاں چیک کرے کہ اس اللہ کی ہم عبادت کرتے ہیں اور پھر آسمان سے تمہارے لیے جو ہے سو پانی برسا یہ کیسا برسایا اس کا پورا میکانزم یہ پورا واٹر سائیکل ہے تری فورتھ واٹر ہے زمین کی سطح پہ پھر پانی جو ہے دھوپ کی گرمی سے ایواپریٹ ہوتا ہے پھر بادل بنتے ہیں بادل کو جہاں برسنا ہے لے کے چلے جاتے ہیں پھر نئی برسانا چاہتے اللہ تعالیٰ تو کوئی کچھ کر سکتا نہیں کر سکتا یہاں ان چیزوں پہ غور کرنا ہے کیا کوئی ہے جو یہ کر سکتا ہے از there any اتھارٹی who کین ڈو دس اگر بارش نہیں برسائے تو کیا حال ہوگا اتنا برا کنڈیشن ہے کئی لوگ اس کو جو ہے سو کرتے ہیں اور کرے بھی ہیں بارش نہیں ہوگی تو سوکھا پڑے گا پھر دعا کیا کرنا ہے دعا یہ کرے کہ یا اللہ ہم ڈیزرو نہیں کرتے بالکل ڈیزرو نہیں کرتے مگر آپ بارش برسا دیجئے یہ اعمال کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے بس معاف کر دیجئے اور بارش برسا دیجئے اور اس بارش سے خوبصورت باغ بنائیں تو یعنی دعا اس طرح سے عاجزی کے ساتھ کرنا ہے اگر بارش نہ ہو اگر بارش بہت زیادہ ہے تو دعا کرنا ہے یہ نفع بخش بارش ہو ہمارے لیے نقصان کا باعث نہ ہو یعنی اللہ سے دعا کرنا ہے کیونکہ ہم ڈیزرو نہیں کرتے ہم ایسے اعمال نہیں کرتے تو اللہ سے بخشش مانگنا ہے اور دعا بھی کرنا ہے اور اس بارش سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے خوبصورت باغ بنائے اگر بارش نہ ہو تو پھر یہ باغات کہاں سے ہوں گے لیکن یہ موقع جو سو اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں کہ میری قدرت پہ غور کرو اور پھر میرے سامنے جھک جاؤ اصل مقصد زندگی کا کیا ہے اللہ کے سامنے جھکنے کا ہے اللہ کہہ رہے ہیں تمہاری یہ استطاعت نہیں کہ تم جھاڑ اگائے اگر ہم بیج بوب بھی دیے زمین میں تو کیا ہم وہ جھاڑ کو اگا سکتے صرف یعنی کسان کیا کام کرتا ہے وہ اس کو بیج ڈالتا ہے اس میں قدرت نہیں کہ وہ جھاڑ اگائے اگر اللہ نہیں چاہے تو وہ جھاڑ کوئی اگا سکتا تم ایک بیج کو جرمنیٹ نہیں کر سکتے اگر وہ نہیں چاہے یعنی اللہ تعالیٰ نہیں چاہے گا تو کوئی اس کو جو ہے سو جرمنیٹ نہیں کر سکتے بوٹینسٹ مکینزم کو سمجھتا ہے لیکن وہ بینج میں جان ڈال کے جھاڑ نہیں اگا سکتا یعنی وہ مکینزم کو سمجھ سکتا ہے لیکن وہ بینج میں جان ڈال کے جھاڑ نہیں اگا سکتا وہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے تم نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہے ہیں یہاں پر اللہ کے ساتھ کوئی اتھارٹی ہے who can do this کوئی اتھارٹی نہیں بلکہ تم ایسی قوم ہیں جو اللہ کے ساتھ دوسروں کو ملاتے ہیں اور ایک قوم ہے جو اللہ کے ساتھ ملاتے ہو جس نے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنایا یہ دیکھیں ہم اس وقت ٹھہرے ہوئے ہیں ہے کوئی ہلا رہا ہے نہ کوئی گرا رہا ہے کچھ نہیں ہو رہا ہے ہم سارے سپیڈز کے بارے میں پڑھے یہ سب لے چکے یہ ہم سپیڈز ایکسپیرینس کر رہے ہیں اتنی زبردست سپیڈ ہم سوچ بھی نہیں سکتے ایسی سپیڈ کیا خرار ہے دیکھیے تھوڑا سا ذہن لگائیے کوئی کر سکتا ہے زمین کی جو جگہ ہے وہاں پر نیچے سے جو ہے سو اگائے اور نہریں بنائیں اس میں زمین کی جگہ میں زمین کے اوپر کیا کیے پہاڑ بنائیں سوال کر رہے ہیں کیا کوئی الہ ہے اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں کیا کوئی الہ ہے اللہ کے ساتھ میجورٹی جو ہے ان چیزوں کا علم نہیں رکھتی غور نہیں کرتے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ غور کرو یہاں پر یا ایسی جو آیتیں آتی ہے تو ہمیں چاہیے کہ غور کریں ہم یہاں پر ذرا رکیں اور سوچیں پھر اللہ کو جو ہے سو پہچانیں تو یا کون ہے جس نے بنایا زمین کو جائے خرار اور بنایا اس کے درمیان نہروں کو اور بنائے اس کے لیے پہاڑ اور بنایا درمیان دو سمندروں کے ایک پردہ کیا کوئی الہ ہے ساتھ اللہ کے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیا کوئی الہ ہے اس کے ساتھ بلکہ ان میں سے اکثر نہیں علم رکھتے دیکھتے نہیں ریئلائز نہیں کرتے غور نہیں کرتے یا کون ہے جو جواب دیتا ہے لاچار کو بے چین یعنی اللہ کے ہوتے ہوئے ایک ایمان والے کو کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے جب وہ پکارتا ہے اس کو اور دور کرتا ہے یعنی کھولنا تکلیف اور وہ بناتا ہے ہم کو جانشین یعنی انچارج بنایا زمین کے اور کیا کیا کوئی الہ ہے اللہ کے ساتھ کتنی کم تم نصیحت پکڑتے ہو یہاں سب دیکھ دیکھتے ہو پھر بھی جو ہے سو بہت کم تم جو ہے سو نصیحت حاصل کرتے ہو تو زمین جو ہے سو فائدہ دے کر بس آیا ہم کو سارے زمین میں ہم کو سارے فائدے ساری فیسلیٹیز دے کر ہم کو بس آیا یا کون ہے جو رہنمائی کرتا ہے ہماری خشکی کے اندھیروں میں اور سمندر کے اور کون ہے جو بھیجتا ہے ہواؤں کو خوشخبری کے ساتھ آگے آگے اور اس کی رحمت کے کیا کوئی الہ, الہ بھی ہے یعنی جب بارش ہونے والی ہوتی ہے کچھ الگ ہوا چلتی ہے اس, اس سے جو ہم اندازہ لگا لیتے ہیں کہ بارش ہونے والی ہے اب یہاں پر خشکی کے اندھیروں میں یعنی سفر پر جب جاتے ہیں تو رہنمائی کے لیے کتنی ساری چیزیں رکھی ہیں اللہ تعالیٰ نے زمین میں اور یہ زمین پہ تو کئی لینڈ مارکس مل جاتے ہیں آسمانوں کے جو ستارے ہیں سٹار وغیرہ اس سے نیویگیٹر رات میں راستے جو اسے ڈھونڈتے تھے اب آج کل تو اتنی فیسلٹی ہو گئی جی پی ایس لگائے اور جہاں بھی جانا ہے دنیا کے دنیا میں یعنی زمین پہ ہم چلے جاتے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیا کوئی الہ بھی ہے ساتھ اللہ کے بلند ہے اللہ اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں یا کون ہے جو ابتدا کرتا ہے تخلیق کی یعنی آدم علیہ السلام اور حضرت ہوا سے ابتدا ہوئی تو کون ہے جو ابتدا کرتا ہے پھر وہ لوٹاتا ہے اس کو اور کون رسک دیتا ہے آسمان سے اور زمین سے کیا کوئی اور الہ ہے ساتھ اللہ کے یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر سوالات کر رہے ہیں کیا کوئی اور الہ ہے کہہ دیجئے لاؤ اپنی دلیل اگر ہو تم سچے بارش نہ ہو تو رسک ختم پھر زمین کو اللہ تعالیٰ نے حکم دے کے مت اگو تو زمین سے بھی رزق ختم ہوگا تو پھر کون ہے کون ہے پھر جو ہم کو رزق دے کوئی اور الہ ہے کہہ دیجئے نہیں جانتا جو کوئی آسمان میں ہے اور زمین میں غائب کو سوائے اللہ کے اور نہیں وہ شعور رکھتے کہ کب وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے یعنی قیامت کب آئے گی ہم دوبارہ کب اٹھائے جائیں گے یہ کوئی بھی شعور نہیں رکھتے کوئی نہیں جانتا بلکہ فنا ہو گیا ضائع ہو گیا ان کا علم آخرت کے معاملے میں بلکہ وہ شک میں مبتلا ہیں اس کے معاملے میں بلکہ وہ اس کی طرف سے اندھے ہیں اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کیا جب وہ ہوں گے ہم مٹی اور ہمارے آبا و بھی کیا یقیناً ہم البتہ نکالے جائیں گے البتہ تحقیق وعدے کیے گئے ہم اس بات کا کہ ہم اور ہمارے باپ دادا بھی اس سے قبل نہیں یہ مگر کہانیاں ہیں پہلوں کی یعنی یہ ساری چیزیں بتانے کے بعد بھی جو ایمان نہیں لاتے پھر وہ شک میں پڑے ہوئے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ پرانی کہانیاں ہیں کہہ دیجئے چلو پھرو زمین میں پھر دیکھو اس طرح ہوا انجام مجرموں کا بار بار اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو کس طرح ہوا مجرموں کا انجام اور نہ تم غم کرو ان پر اور نہ تم ہو تنگی میں گھٹن ہوتی ہے نافرمانی کی وجہ سے تو اللہ تعالیٰ جو ہے سو یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ نہ تم ان پر جو ہے سو نہ تم غم کرو نہ تنگی میں اور اس سے وہ جو چالیں چل رہے ہیں یعنی ان کی پلاننگ پر بھی تم غم مت کرو اور وہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ وعدہ اگر ہو تم سچے کہہ دیجئے امید ہے کہ ہو پیچھے لگا ہوا تمہارے یعنی خیامت اور عذاب پیچھے لگا دی گئی ہے بعض وہ حد جو جلدی مانگتے ہو جلدی مچاتے ہو اور بے شک رب تیرا البتہ فضل والا ہے لوگوں پر لیکن اکثر ان میں سے شکر نہیں کرتے ٹائم دیا سورسز دیے محلت دیے ان کو مس یوز کرنا نا ہے تو اور بے شک تیرا رب البتہ جانتا ہے جو چھپاتے ہیں ان کے سینے اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں اور نہیں کوئی غائب ہونے والی آسمان میں اور زمین میں مگر ایک روشن کتاب میں یعنی لوہ محفوظ میں بنی اسرائیل جو حصول سنتے ہیں تو قرآن کلیئرلی بتاتی ہے ایوری تھنگ از کلیئرلی ایکسپلینڈ بے شک یہ قرآن بیان کرتا ہے بنی اسرائیل کے بارے میں اکثر وہ باتیں وہ اس میں جن میں اختلاف کر رہے ہیں اختلاف رکھتے ہیں اور بے شک وہ البتہ ہدایت ہے یعنی قرآن اونلی قرآن سے ہدایت ملتی ہے اور رحمت ہے ایمان لانے والوں کے لیے قرآن جو ہے رحمت ہے جو ایمان لے کر آئے بے شک رب تیرا فیصلہ کرے گا ان کے درمیان اپنے حکم سے اور وہ زبردست ہے علم والا ہے پرفیکٹ علم کے بیس پر اللہ جو حصہ سو فیصلہ لیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم واضح جو ہے سچا راستے پر ہے ان کو فالو کرنا ہے اور یہ سچے راستے پر چلنا بھی ہے بس بھروسہ کرو اللہ پر بے شک تم پر حق واضح ہو بے شک تم نہیں سنوا سکتے مردوں کو اور نہیں تم سنوا سکتے بہروں کو پکار جب وہ پھر جائیں پیٹ پھیر کر یعنی جب وہ پھیر جائیں گے تو ان کو حق سنائی نہیں دیتا اور نہیں تم ہدایت دینے والے اندھوں کو ان کی گمراہی سے اور ان کے بھٹکنے سے نہیں تم سنواتے مگر جو ایمان رکھتا ہے ہماری آیت پر پھر وہ مسلمان ہیں جو اللہ کی آیت پر ایمان رکھتا ہے ان کو ہدایت ملتی ہے اور جب واضح ہو جائے گی بات ان پر ہم نکالے گئے ان کے لیے ایک جانور سے زمین یعنی ایک جانور زمین سے جو ان سے کلام کرے گا بے شک لوگ تھے ہماری آیات کے ساتھ نا یقین رکھتے تھے یہاں پر قیامت کی تین بڑی نشانیوں کا ذکر ہے سورج کا مغرب سے نکلنا پھر دابت الارض کا نکلنا اور دجال کا آنا ان نشانیوں کے بعد کسی کا ایمان لانا اور نیکی کرنا کوئی فائدہ نہیں دے گا کسی کی بھی توبہ قبول نہیں ہوگی تو دعوت العرض ایک ایسا جانور ہے جو نکلے گا جو کلام کرے گا اور انسان جو ہے سو اس کو سمجھیں گے ایک ہاتھ میں موسیٰ علیہ السلام کی عصا ہوگی جس سے وہ کافروں کو مارے گا دوسرے ہاتھ میں سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی جس سے وہ مومنوں کو روشن کرے گا یہ تین نشانیاں ظاہر ہونے کے بعد جو ہے سو توبہ قبول نہیں ہوگی اور جس دن ہم گھیر لائیں گے ہم اکٹھا کریں گے ہر امت میں سے ایک فوج کو ان میں سے جو جھٹلائے گی ہماری آیت کو تو وہ گرو در گرو اکٹھے کیے جائیں گے یہاں تک کہ جب آ جائے گی اللہ تعالی پوچھیں گے کیا جھٹلایا تم نے میری آیت کو اور نہیں تم نے احاطہ کیا تھا ان کا علم کے اعتبار سے کیا کچھ تھے تم تم عمل کرتے اور واقع ہو جائے گی بات ان پر بوجہ اس کے جو انہوں نے ظلم کیا یعنی شرک کر کے آیت کا انکار کر کے انہوں نے ظلم کیا تو وہ نہ بدل سکیں گے کیا انہوں نے دیکھا نہیں بے شک ہم نے بنایا ہم نے رات کو تاکہ وہ سکون پائے اب رات میں اگر کام کریں گے تو فطرت کے اگینسٹ ہوگا تو رات کو جو ہے سونا چاہیے رات کو آرام کرنے کے لیے ہے اور دن میں جو ہے سو کام کرنے کے لیے ہے اور اس میں اور دن کو اگر دن کو سوتے ہیں تو پھر فطرت کے اگینسٹ ہوگا اور دن کو روشن بے شک اس میں البتہ نشانیاں ہیں یعنی اگر رات کو ہم نہیں سوئیں گے دن میں سوئیں گے تو ہماری ہیلتھ پر ایفیکٹ ہوگا تو اس میں البتہ نشانیاں ہیں لوگوں کے لیے ایمان لانے والے اور جس دن پھونک آ جائے گا سور میں تو ڈر جائیں گے جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں مگر جس کو چاہے اللہ اور سب کے سب آ جائیں گے اس کے پاس ذلیل ہو کر اور تم دیکھتے ہو پہاڑوں کو اور سمجھتے ہو ان کو جامع جمع ہوئے اور وہ چلتے ہیں چلنا بادلوں کا کاریگری ہے اللہ کی وہ ذات جس نے مضبوط بنایا ہر چیز کو بے شک وہ خبر رکھنے والا ہے ساتھ اس کے جو تم کرتے ہو جو کوئی لایا نیکی کو تو اس کے لیے بہتر ہے اس سے اور وہ اس دن کی گھبراہت سے اس میں ہوں گے اور جو کوئی لایا برائی کو تو اوندھے ڈالے جائیں گے ان کے چہرے آگ میں نہیں تم جزا دیے جا رہے مگر جو تھے تم عمل کرتے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کیا کریں گے سب گروہوں کو اکٹھا کریں گے سب کو جمع کریں گے پھر اندھا دن اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے اور جھٹلانے کی وجہ سے وہ جہنم میں جائیں گے جب اسرافیل علیہ السلام پہلے ہی سور پھونکیں گے زمین آسمان کی ہر چیز ڈر جائے گی سوائے جو اللہ چاہے یعنی جو اللہ چاہے جبرائیل علیہ السلام اور دوسرے فرشتے پھر اور مومن تو پہاڑ جو جمع ہوئے دکھتے ہیں وہ بادلوں کی طرح چلیں گے جو نیکی لے کر آئے گا وہ امن میں ہوگا اور جو برائی لے کر آئے گا وہ آگ میں ہوگا یہ آیتیں ہم کو ہم سب کو یہ سوچنے پہ مائل کرتی ہے کہ قیامت کے دن کا چین اور امن اس کو ملے گا جو دنیا میں نیکیاں کرے گا اور نیکیاں لے کر آئے گا تو اللہ تعالیٰ ہم کو نیکیاں کرنے والا بنائے شک مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں عبادت کروں رب کی اس شہر میں یعنی مکہ شہر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ مکہ شہر میں رب کی عبادت کرے وہ ذات جس نے حرام ٹھہرایا اس شہر کو اور اس کے لیے ہے ہر چیز اور مجھ کو حکم دیا گیا ہے کہ میں ہو جاؤں مسلمانوں میں سے فرما برداروں میں سے یعنی مکہ شہر جو ہے سو حرمت والا شہر ہے درخت یہاں پر کاٹنا حرام ہے لڑائی قتل کرنا بھی حرام ہے گری ہوئی چیز نہیں اٹھانا ہے پھر یہ شہر حرمت والا ہے قیامت تک کے اور اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہو جانا ہے پھر قرآن پڑھ کر سنائیں پھر آپ لوگوں کو خبردار کرنے والے ہیں جو ہدایت پایا اس کے نفس کے لیے اور جو گمراہ ہوا پھر اسی کے نفس کے لیے ہے تو سب تعریف شکر اللہ کے لیے ہے جو تم کو اپنی نشانیاں دکھائے گا قیامت کی نشانیاں پھر مسلمانوں کی فتح کی نشانیاں یہ یہاں پر یہ عنایتوں میں یہ ساری چیزیں ہیں اور یہ کہ پڑھ سناؤں خوران کو تو اس میں جو ہے سو پڑھنا بھی ہے ریفلیکٹ کرنا بھی ہے پھر فالو کرنا بھی ہے تو جو ہدایت پائے تو بے شک ہدایت پائے گا اپنی ذات کے لیے اور جو بھٹکا تو وہ تو کہہ دیجئے بے شک میں ڈرانے والوں میں سے ہوں اور کہہ دیجئے سب تعریف اللہ کے لیے ہے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اور کہہ دیجئے سب تعریف اللہ کے لیے ہے انحری وہ دکھائے گا تم کو اپنی نشانیاں تو تم پہچان لوگے ان کو اور نہیں رب تیرا غافل اس سے جو تم عمل کرتے ہو خاص طور سے جو اس کو قیامت ہے مسلمانوں کی جو فتح ہے اس کا بھی ذکر ہے یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے مسلمانوں کی فتح کی نشانیاں بھی دکھائے گا اور قیامت کی نشانیاں بھی دکھائے گا اب سور خزش شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تا سین میم یہ حروف مقدعات ہے یہ آیت ہے کتاب روشن کی ہم پڑھتے ہیں آپ پر علیہ السلام کی خبروں میں سے اور فرعون کے حق کے ساتھ ٹھیک ٹھیک ایک قوم کے لیے جو ایمان لاتی ہو بے شک فرعون اس نے تکبر کیا زمین میں اور کر دیا اس کے رہنے والوں کو یہ ہم جو ہے بار بار لیے گروہ میں یعنی ڈیوائیڈ ڈیوائڈڈ ضعیف ضعیف جانتا تھا کمزور سمجھتا تھا ایک گروہ کو ان میں سے زبا کرتا تھا ان کے بیٹوں کو اور زندہ رہنے دیتا تھا ان کے عورتوں کو یعنی ان کے بیٹوں کو قتل کرتا تھا تاکہ وہ ان کے پاپولیشن کو کنٹرول کرے اور ان پر حاوی رہے اور بے شک وہ تھا فساد کرنے والوں میں سے اور ہم نے چاہا کہ ہم مہربانی کرے اوپر ان لوگوں کے جو کمزور بنائے گئے تھے زمین میں اور ہم بنائیں ان کو پیشوا امام اور ہم بنائیں ان کو وارث اور ہم اقتدار بخشیں ان کو زمین میں اور ہم دکھائیں فرعون کو اور حامان کو اور ان دونوں کے لشکروں کو ان میں سے جو تھے وہ ڈرتے یعنی اندیشہ کرتے اور دل میں بات ڈال دی ہم نے طرف علیہ السلام کے ماں کے تو دودھ پلایا پلا اس کو پھر جب تم ڈرو اس پر تو پھر ڈال دو اس کو یہ وہی بات ہے جب علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں بات ڈال دی یہ جو ہے سو ڈائریکٹ ہے آیتیں کیونکہ اس پر جو ہے سو تو وہی ڈال دی اس کو پھر دریا میں اور نہ تم غم کرو اور نہ تم غم کرو بیشک شک ہم پھر لانے والے ہیں اس کو آپ کی طرف اور بنانے والے ہیں اس کو رسولوں میں سے ان کے ماں کے دل میں بات ڈال دی تو وہ دریا میں ڈال دیا پھر اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو واپس علیہ سلام کو ان کے ماں سے بھی ملا دیا پھر وہ ان کو جو ہے سو رسول بنایا بس اٹھا لیا اس کو آل فرعون نے تاکہ وہ ہو ان کے دشمن اور غم کا ذریعہ بے شک فرعون اور حامان اور ان دونوں کے لشکر تھے وہ سب خطا کار بھول میں اور کہنے لگے بیوی بی فرعون کی تھن، تھنڈک ٹھنڈک ہے آنکھوں کی میرے لیے یعنی حضرت آسیہ جو ہے سو کہنے لگی کہ اس بچے کو جو ہے سو ہم پرورش کریں گے یہ ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگی اور تیرے لیے نہ تو ختل کر اس کو امید ہے کہ وہ نفع دے گا ہم کو یا ہم بنائیں اس کو بیٹا اور وہ نہ شعور رکھتے تھے نہ سمجھتے تھے اور ہو گیا دل موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا خالی بے شک قریب تھا ظاہر کر دیتی اس کو اگر نہ کہ ہم باندھ دیتے اس کے دل پر تاکہ وہ تاکہ وہ ہو ایمان لانے والوں میں سے اور اس نے کہا اس کی بہن سے پیچھے چلی جا رہی تھی اس کے پھر وہ دیکھتی رہی اس کو دور سے اور وہ شعور رکھتے تھے اور حرام کر دی ہم نے اس پر دودھ پلانے والیاں اس سے پہلے تو وہ کہنے لگی کیا میں بتاؤں تم کو اسے ایسے گھر والوں کے بارے میں جو کفالت کرے گی تمہارے لیے اس کی اور وہ اس کے لیے خیر خواہ ہو یعنی موسیٰ علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے ساری عورتوں کا دودھ ان پر حرام کر دیا یعنی انہوں کسی عورت کا بھی وہ دودھ نہیں پیتے تھے تو ان کی السلام کی بہن نے کہا کہ میں کوئی ایسے گھر آنے کو میں جانتی ہوں ان کو لے کر آؤں جو وہ دودھ پلائے شاید کہ وہ ان کا دودھ پی لے تو آم پھر اسی طرح تو اللہ تعالیٰ نے تو لوٹا دیا ہم نے اس کی ماں کی طرف تاکہ ٹھنڈی ہوں اس کی آنکھیں اور نہ غم اور نہ غمگین ہوں اور تاکہ جان لے یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے لیکن ان میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں یہ آیتیں تو سمجھ میں آ رہی ہوں گی کیونکہ ہم یہ بار بار موسیٰ علیہ السلام کا قصہ آ رہا ہے اور جب وہ پہنچ گیا اپنی جوانی کو اور پورا ہو گیا عطا کی ہم نے اس کو نبوت حکمت اور علم اور اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں محسنین کو اور داخل ہوا شہر میں غفلت کے وقت رات کا وقت یا پھر دوپہر کا وقت اس کے رہنے والوں سے تو اس نے پایا اس میں دو لوگوں کو دو مردوں کو وہ دونوں لڑ رہے تھے یہ اس کے گروہ میں سے تھا اور یہ یعنی ایک بنی اسرائیل میں سے تھا اور یہ اس کے دشمنوں میں سے یعنی ایک ایجپشن تھا مصری تھا پس مدد طلب کی اس سے اس نے جو اس کے اپنے گروہ میں سے تھا یعنی بنی اسرائیل نے مدد طلب کی تھی اس کے خلاف جو اس کے دشمنوں میں سے تھا تو گھونسا مارا اس کو علیہ السلام نے تو پوری کر دی اس پر زندگی بولا یہ شیطان کے کاموں میں سے ہے یقیناً وہ دشمن ہے گمراہ کرنے والا کھلم کھلا کہا اے میرے رب بے شک میں نے ظلم کیا اپنی جان پر پس بخش دے مجھ کو غلطی ہوئی تو فوری جو ہے سو معافی مانگ لے مانگتے ہیں پھر تو اللہ تعالیٰ نے یعنی موسیٰ علیہ السلام نے توبہ کی تو ہم, ہم ہمیں بھی چاہیے کہ جب بھی غلطی ہو فوری جو ہے سو معافی مانگ لے تو اس نے بخش دیا اس کو بے شک وہ غفور الرحیم ہے کہا اے میرے رب بوجہ اس کے جو احسان کیا تو نے مجھ پر تو ہرگز نہیں ہوں گا میں مددگار مجرموں کے لیے تو صبح کی شہر میں ڈرتے ہوئے خبر لیتے ہوئے پھر اچانک وہ شخص جس نے مدد مانگی تھی اس سے کل پکارا پکار رہا تھا اس کو کہا اس کو موسیٰ علیہ السلام نے بے شک تو البتہ گمراہ ہے بہکا ہوا ہے کھلم کھلا تو جب کہ اس نے ارادہ کیا کہ پکڑ لے اس کو جو وہ دشمن تھا تو ان دونوں کا اس نے کہا اے موسیٰ کیا تو چاہتا ہے کہ تو مجھ کو قتل کر دے جیسا کہ تو نے قتل کیا ایک نفس کو کل نہیں تو چاہتا مگر کہ تو ہو جبار یعنی ظالم میں زمین میں اور نہیں تو چاہتا کہ ہو تو اصلاح کرنے والوں میں سے اور آیا ایک شخص شہر کے دو دور دراز علاقے سے دوڑتا ہوا کہا اے موسیٰ بے شک سردار مشورہ کر رہا ہے تیرے بارے میں کہ ختل کر دے تجھ کو پس نکل جا بے شک میں تیرے لیے خیر خواہوں میں سے ہوں یہاں پر نوٹ کریں کہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے سو مصر سے بھاگے کیوں سب جو ہے سو ظالم تھے ختل خطا اور ختل عمد دونوں کے احکامات الگ ہے یہ پتا تھا ان کو کہ انصاف نہیں ہوگا وہ جیسا تھے ویسے ہی جو سو نکلے چلتے چلتے پیر کی سکن بھی ان کی نکل گئی تھی جس حالت میں تھے اسی حالت میں وہ جو ہے سو وہاں سے نکلے تھے تو نکلا اس میں سے ڈرتے ہوئے خفیہ اور وہ ڈرتے سہمتے جو ہے سو اور پکڑے جانے کے انتظار میں جو ہے سو وہاں سے نکلے اور کہا اے میرے رب نجات دے مجھ کو ظالم قوم سے اور جب اس نے رخ کیا جانب مدین کے کہا امید ہے کہ میرا رب رہنمائی کرے گا میری سیدھے راستے کی طرف اور جب وہ پہنچا مدین کے پانی پر پایا اس پر ایک گروہ کو لوگوں میں سے جو پانی پلا رہے تھے اور پایا ان کے علاوہ دو عورتوں کو جو روکے ہوئے تھیں یعنی ہٹا رہی تھی کہا کیا معاملہ ہے تم دونوں کا وہ دونوں آ, کہنے لگی نہیں ہم پانی پلاتی یہاں تک کہ واپس آ, نکال لائے شروع ہے اور ہمارا باپ بوڑا ہے بڑی عمر کا تو اس نے پانی پلایا ان دونوں کو پھر پھر گیا یعنی موڑا سائے کی طرف پھر کہنے لگا اے میرے رب بے شک میں واسطے اس کے جو تو نازل کرے میری طرف کوئی بھلائی محتاج ہوں یہ بھی دعا اچھی ہے دیکھیے بہت بہترین دعا ہے ربی انی لما انزلتا علیہ من خیرین فقیر اور مسلم کی ایک حدیث ہے جو شخص اپنے بھائی کی مدد کرنے میں لگا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے تو ادھر جو اسے دیکھیں موسیٰ علیہ السلام نے ان لڑکیوں کی مدد کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھلائی کا جو ہے راستہ نکالا تو آئی اس کے پاس ان دونوں میں سے ایک چلتی ہوئی حیا کے ساتھ شرماتی ہوئی کہنے لگی بے شک میرا باپ بلا رہا ہے تجھ کو تاکہ بدلہ دے تجھ کو اس اجر کا جو تو نے پلایا ہم کو تو جو تو جب وہ آ گیا اس کے پاس اور قصہ سنایا اس پر قصہ سنانا پھر بولا نہ ڈرو تم نجات پا گئے ہو ظالم قوم سے بولی ان میں سے ایک اے میرے ابا جان اجرت پر رکھ لیجئے اس کو بے شک بہترین جس کو آپ اجرت پر رکھیں نوکر رکھیں جو مضبوط ہو جو امانت دار ہو اس نے کہا بے شک میں میں چاہتا ہوں کہ میں نکاح کر دوں تجے اس کا اپنی دونوں بیٹیوں میں سے یہ دونوں اس شرط پر کہ تو نوکری کرے میری آٹھ سال پھر اگر تو پورا کر دے دس سال تو تیری طرف سے ہے اور میں نہیں چاہتا کہ میں سختی کروں تجھ پر انخریب تو پائے گا مجھ کو انشاءاللہ نیک لوگوں میں سے کہا یہ میرے درمیان ہے اور تیرے درمیان ہے جو بھی دو مدتوں میں سے میں, میں نے پوری کی تو نہ کوئی زیادتی ہوگی مجھ پر اور اللہ اور اوپر اس کے جو ہم کہیں نگبان ہیں تو جب پوری کی علیہ السلام نے مقرر مدت اور لے چلے اپنی بیوی کو اپنے گھر والوں کو اس نے دے اس نے دیکھا اس نے پایا محسوس کیا تور کی جانب سے ایک آگ کو کہا اپنے گھر والوں سے ٹھہر جاؤ بے شک میں نے میں نے پائی ہے ایک آگ شاید کہ میں لاؤں تمہارے پاس اس میں سے کوئی خبر یا کوئی انگارہ آگ میں سے تاکہ تم تم تاپ سکو تو جب وہ آیا اس کے پاس پکارا گیا کنارے سے دائیں جانب کی وادی سے جو ہے سو قط مبارک خط زمین سے یعنی درخت میں سے کہ اے موسیٰ بے شک میں میں ہی ہوں اللہ رب سارے جہانوں کا ابھی یہاں پر جو ہے سو پھر مدین پہنچ کر موسیٰ علیہ السلام نے دو لڑکیوں کی مدد کی کیونکہ وہ کنویں سے پانی نہ نکال سکی تھی ان کی مدد کی پھر وہ جو ہے سو آئے واپس مدد کر کے پھر وہاں پر جو جہاں پر بیٹھے تھے وہاں بیٹھ گئے اور اللہ سے جو ہے سو بھلائی کی دعا مانگی تو پھر اتنے میں ہی وہ لڑکیاں جو سو اپنے بوڑے باپ سے علیہ السلام کا ذکر کیے تو علیہ السلام کو بلائے جانے پر ان... یعنی ان کو بلانے کے لیے ان کے باپ نے ان کو بلوایا یعنی وہ لڑکیوں کے باپ سے ملے اور انہیں جو ہے سو اجرت پر رکھ لیے گئے پھر اور ایک لڑکی سے ان کا نکاح بھی ہو گیا پھر آٹھ دس سال کی مدت ہی علیہ السلام نے عجرت کر کے مدین میں پور... آ... یعنی مدین میں وہ پوری عجرت پوری مدت پوری کر کے وہاں سے وہ نکلے پھر مدت پوری ہونے پر علیہ السلام اپنے گھر والوں کو لے کر مدین سے نکلے یہ ساری چیزیں تو ہم بار بار لیے تھے اور یہ آیتیں پڑھنے سے سمجھ میں آ جائے گا اور اور کہ ڈال دے اپنا اسا تو جب اس نے دیکھا کہ ہلتا ہے اس کو گویا کہ وہ پتلا سانپ ہے پھر گیا پیٹ پھیر کر اور نہ پلٹا اے موسیٰ آگے بڑھ اور نہ ڈر بے شک تو امن والوں میں سے ہے داخل کر اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں نکلے گا چمکتا ہوا بغیر کسی تکلیف کے اور ملا لے اپنی طرف اپنا بازو در سے تو یہ دو نشانیاں ہیں تیرے رب کی طرف سے فرعون کی طرف اور اس کے سردار کی طرف بے شک وہ تھے وہ لوگ فاسخ نافرمان یعنی فرعون کی طرف جاؤ یہ دو معجزات لے کر کہا اے میرے رب بے شک میں میں نے ختل کیا ان میں سے ایک شخص کو تو میں ڈرتا ہوں کہ وہ ختل کر ڈالے گا مجھ کو اور میرا بھائی ہارون وہ زیادہ فسی ہے مجھ سے زبان میں تو بھیج اس کو میرے لیے مددگار کے طور پر تصدیق کرے میری کیونکہ میں ڈرتا ہوں کہ وہ جھٹلا دیں گے مجھ کو سب سے زیادہ فیور کرنے والے بھائی کون ہیں ہارون علیہ السلام اور کہا انخریب ہم مضبوط کر دیں گے بازو تیرا ساتھ تیرے بھائی کے اور ہم بنا دیں گے تم دونوں کے لیے غلبہ تو نہ وہ بچیں گے تمہاری طرف ہماری نشانیوں کے ساتھ تم دونوں اور جو پیروی کریں گے تم دونوں کی غالب آنے والے ہیں یعنی علیہ السلام کو فراؤن کی طرف جانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں نے وہاں پر قتل کر دیا تھا اور وہ میں وہاں جاؤں گا تو پھر وہ قتل کر دیں گے مجھ کو اور جو ہے سو میرے بھائی کو میرے ساتھ بھیجو کیونکہ وہ ان کی زبان زیادہ صاف ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی جو سو نبی بنایا پھر اور ان کو ان کے ساتھ بھیجا دونوں بھائی جو ہے سو گئے اور اللہ تعالیٰ یہ فرمائے کہ ہماری طرف سے یہ جو نشانیاں ہیں لے کے ساتھ جاؤ تم دونوں اور جو پیروی کریں گے تم دونوں کی تو غالب آنے والے ہیں پھر جب آئے ان کے پاس موسیٰ علیہ السلام ساتھ ہماری نشانیوں کے کھلی کھلی انہوں نے کہا نہیں یہ مگر ایک جادو ہے بناوٹی جھوٹا یعنی انہوں نے کہا اور پھر اور نے کہا یہ جادو ہے جھوٹا ہے اور نہیں سنا ہم نے اس کے بارے میں اپنے آبا اشداد میں پہلے یعنی یہ ساری باتیں ہم پہلے نہیں سنے ہمارے آبا اجداد میں بھی تو اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے میرا رب زیادہ جانتا ہے ساتھ اس کے جو لایا ہدایت اس کی طرف سے اور جو ہے اس کے لیے انجام گھر کا آخری انجام بے شک وہ نہیں فلا پاتے ظالم اور کہا فرعون نے اے سردارو نہیں میں جانتا تمہارے لیے کوئی الہ اپنے سوا پس چلا میرے لیے اے حامان اوپر مٹی کے پھر بنا میرے لیے ایک محل شاید کہ میں اطلاع پاؤں یا دیکھ سکوں دیکھ سکوں یعنی تنزیہ طور پہ فرعون نے کہا زمین میں تو نہیں نظر آیا ان کا علاقہ موسا کا تو آسمان میں دیکھوں میں ایک محل لمبا تیار کرو شاید کہ میں وہاں پر دیکھوں طرف موسا کے علاقوں تو اور بے شک میں البتہ سمجھتا ہوں اس کو یہ جھوٹوں میں سے ہے اور اس نے تکبر کیا اور اس نے اس کے لشکروں نے زمین میں نہ حق یعنی اس نے تکبر کیا اور اس کے لشکروں نے زمین میں نہ حق اور وہ سمجھتے تھے وہ بے شک وہ ہماری طرف سے نہ لوٹائے جائیں گے یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہماری طرف نہیں لوٹائے جائیں گے وہ یہ سمجھتے تھے تو پکڑ لیا ہم نے اس کو اور اس کے لشکروں کو تو پھینک دیا ہم نے ان کو سمندر میں یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو پھیک دیا سمندر میں وہ غرق ہو گئے تو دیکھو کس طرح ہوا انجام ظالموں کا یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر بار بار ریمائنڈ کرا رہے ہیں کہ دیکھو کیسے انجام ہوا وہ ظالموں کا اور بنایا ہم نے ان کو امام بلاتے تھے آگ کی طرف اور قیامت کے دن مدد نہ دیے جائیں گے سب سے زیادہ یہ فیرون کا ذکر ہے دیکھا اور پیچھے لگا دی ہم نے ان کے اور اس دنیا میں لانت اور قیامت کے دن وہ بدحال لوگوں میں سے ہوں گے اور البتہ تحقیق دی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اس کی وجہ سے جو ہم نے ہلاک کر دیا پہلی بستیوں کو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جن کے چہرے بگڑ جائے سیاہ ہو جائے آنکھیں نیلی ہو اور ہانک دیا جائے یعنی قیامت میں جو ہے سو برا حال برے حال میں ہوں گے فرعون اور اس کے فالوورز یہ بدحال لوگوں میں سے ہوں گے اور البتہ تحقیق دی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اس کے بعد کے جو ہم نے ہلاک کر دیا پہلی بستیوں کو آج سمود اور ٹائم بعد آئے پہلی بستیوں کو سراسر بصیرت لوگوں کے لیے اور ہدایت اور رحمت تھی شاید کہ وہ نصیحت پکڑے اور نہ تھا تو گوشے میں مغربی جب فیصلہ کیا ہم نے طرف موسیٰ علیہ السلام کے اس معاملے کا اور نہ تھا گواہوں میں سے لیکن ہم نے اٹھایا ہم نے قوموں کو تو لمبی ہو گئی دراز ہو گئی ان پر مدت یعنی لانگ ٹائم اور نہ تھا تو مقیم اہل مدین مدین میں تو تم سناتے پڑھتے ان پر ہماری آیات لیکن مگر ہم کے ہم بھیجنے والے اور نہ تھا تو تور کے کنارے جب پکارا ہم نے لیکن یہ رحمت ہے تیرے رب کی طرف سے تاکہ تو خبردار کرے ایک قوم کو نہیں آیا ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آپ سے پہلے شاید کہ وہ نصیحت پکڑے جس طرح پہلے کی قوم جو ہے سو تکبر اور ظلم کی وجہ سے ہلاک ہوئی تھی تو اسی طرح فرعون کی قوم بھی ختم ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے یہ واقعات آپ علیہ وسلم کو وہی کے ذریعے بتا رہے ہیں آلموسٹ ٹو تھاؤزن یئرز کے بعد آپ وسلم آئے تھے آپ نہیں تھے موجود تھے یعنی آپ وہاں پر موجود تھے نہ گوا تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں آپ وسلم کو وہی کے ذریعے بتائے قوم شعیب پھر یعنی مدین کی طرف قوم شعیب بھیجے گئے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا بھی واقعہ سنایا گیا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل مکہ کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو خبردار کرے اور جب اہل مکہ پر کوئی مصیبت آتی تو ان کی گناہ کی وجہ سے تو کہتے اگر ان کے بیچ کوئی رسول آئے تو وہ ان کی پیروی کریں گے جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بیچ آئے تو وہ چاہتے کہ موسیٰ علیہ السلام کی طرح معجزے دیے جائے جیسا قوم فیرون نے جھٹلایا یہ بھی جو سو اپنے رسول کو جھٹلاتے اور انہیں جادوگر کہتے جیسا جس طرح قوم فیرون نے موسیٰ علیہ السلام کو جادوگر کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی طرح کہتے اور کیوں نہیں کہ پہنچی ان کو کوئی مصیبت بوجہ اس کے جو آگے بھیجی ان کے ہاتھوں نے تو وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب کیوں نہ بھیجا تو نے ہماری طرف ایک رسول تو ہم پیروی کرتے تیری آیات کی اور ہم ہو جاتے ایمان لانے والوں میں سے تو جب آ گیا ان کے پاس حق ہمارے پاس ہے انہوں نے کہا کیوں نہ وہ دیا گیا مانند اس کے جو دیئے گئے تھے موسیٰ علیہ السلام کے کیا بھلا نہیں وہ انکار کر چکے ساتھ اس کے جو دیے گئے تھے موسیٰ علیہ السلام یعنی موجزات کا انکار تو موسیٰ علیہ السلام کے خون بھی کرے تھے کفار مکہ کا ہر وقت یہی شکایت رہتی تھی تو کفار مکہ تورات اور قرآن کچھ بھی جو ہے سو وہ لوگ نہیں مانتے تھے اس سے پہلے انہوں نے کہا دو جادو ہے یہ کس نے کہا ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور انہوں نے کہا بے شک ہم ساتھ ہر ایک کے انکاری ہیں سب سے پہلے تو موسیٰ علیہ السلام جس کے پاس میسیج لے کر گئے تھے تو ان لوگوں نے کہا یہ ہارون علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام دونوں بھائی جادوگر ہیں اب ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور ایک چیز یہ بھی ملتی ہے کہ یہ جادو ہے کفار مکہ نہ تورات کو مانے اور نہ قرآن کو دونوں کو جادو کہا تو موسیٰ علیہ السلام نے مدد کی آپ علیہ السلام کے ذکر کر کے تورات میں اور آپ السلام نے تورات میں موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے بتا کر ان کی مدد کی اس کو بھی ریجیکٹ کیے اس کو بھی ریجیکٹ کیے دو جادو یعنی بنی اسرائیل ہے تو موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو جادوگر کہا اور ایک دوسری ایک دوسرے کی مدد یعنی کفار مکہ ہے آپ صلی اللہ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کو اس طرح سے یہ دو جادو یہ ہے اور کہہ دیجئے پس لے آؤ کوئی کتاب اللہ کے پاس سے وہ زیادہ ہدایت بخشنے والی ہو ان دونوں میں سے میں پیروی کر لوں گا اس کی اگر ہو تم سچے پھر اگر نہ وہ جواب دے تجھ کو تو جان لو بے شک وہ پیروی کر رہے ہیں اپنی خواہشات کی اور کون زیادہ بھٹکا ہوا ہو سکتا ہے اس سے جو پیروی کرے اپنی خواہشات کی بغیر ہدایت کے اللہ کی طرف سے بے شک نہیں ہدایت دیتا ظالم قوم کو یعنی اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا دو چیزیں بتائی جا رہی ہے

ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم